السلام علیکم ناظرین آج ہمارم سے پھر حاضر ہوئے ہیں اور موضوع ہے مشہور مصنف اور دانشور لیو ٹالسٹائی اس ویڈیو بلاگ میں ہم ٹالسٹائی کے بارے میں بتائیں گے اس کے ساتھ ساتھ رشین ریولیوشن میں اس نے کیا کردار ادا کیا یہ بھی بتائیں گے اور بڑے صغیر سے اس کا کیا تعلق ہے یہ بھی بتائیں گے تو چلتے ہیں آج کے بلاگ کی طرف لیو ٹالسٹائی جسے کاؤنٹ لیو نکولائیوچ ٹالسٹائی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے ایک روسی ادیب اور مصنف جس کو دنیا کے اب تک کے عظیم ترین مصنفین میں شمار کیا جاتا وہ نو ستمبر ایٹین ٹوینٹی ایٹ کو پیدا ہوئے اور ایک خوشحال گرانے میں پیدا ہوئے ابتدائی عمر میں ہی ان کے والدین وفات پا گئے انہوں نے یونیورسٹی تک تعلیم حاصل کی پھر کچھ عرصہ فوج میں بھی رہے اس کے بعد انہوں نے مختلف ممالک کا دورہ کیا جن میں خصوصی طور پر یورپی ممالک شامل تھے اور مشہور دانشوروں سے مکالمہ بھی کیا جس کی وجہ سے ان کو ذہنی پختگی ملی اور وہ کتاب سے جڑ گئے اس کے بعد ٹالسٹائی نے شاکار عدب ادب تخلیق کیا اور آخر کار بیس نومبر 1910 اینڈ ٹین کو ان کا انتقال ہو گیا ٹالسٹائی بنیادی طور پر ایک ناول نگار تھے اور وہ اپنے ناولوں کے لیے مشہور تھے جن میں وار اینڈ پیس اور اینا کرینا جیسے شاہکار شامل ہیں یہ دونوں ناول عالمی ادب میں کلاسک کی حیثیت رکھتے ہیں ٹالسٹائی کی تحریر کو اس کی نفسیاتی گہرائی حقیقت پسندانہ موقف اور پیچیدہ کردار کی تصویر کشی کے حوالے سے جانا جاتا ہے اس نے اکثر محبت امن خاندان خلاقیات اور انسانی مسائل جیسے موضوعات کو تلاش کیا اور پھر اپنی تحریر کے حسن سے ان کو بے مثال تخلیق کی شکل دے دی ٹالسٹائی کا نثری انداز اس کی سادگی اور پرکاری کافی مشہور ہے قارئین اس کی تحریروں سے عجیب تلسماتی تعلق رکھتے اپنی عدبی سرگرمیوں کے علاوہ تاستا ایک مفکر اور سوشل ریفارمر بھی تھی زندگی کے آخری سالوں میں وہ عیسائی انارکزم اور امن پسندی میں گیرے دلچسپی لینے لگے عدم تشدد پر مبنی مضامت سادگی اور امن کی وکالت کرتے رہے ان موضوعات پر ان کی تحریریں بشمول دی کنگڈم آف گارڈ از ود ان یو نے بھی دنیا بار میں سوشل چینج اور عدم تشدد جیسی مضامت کی تحریکوں پر نمایاں اثر ڈالا مجموعی طور پر لیو ٹالسٹائی کو نہ صرف ان کے ادبی شاہکاروں کے لیے یاد کیا جاتا ہے بلکہ انیسویں اور بیسویں صدی کے اوائل میں فلسفہ اخلاقیات اور سماجی اور سیاسی فکر پر ان کے اثرات کے حوالے سے بھی جانا جاتا ہے اب آتے ہیں روس میں روسی انقلاب میں ان کے کردار کی طرف روسی انقلاب ایک بہت بڑا انقلاب تھا جو نائنٹین سیونٹین میں آیا اس انقلاب کے دوران لیو ٹالسٹائی کا ملک بھر کی مجموعی فضا پر اثر بہت گہرا تھا حالانکہ وہ خود نائنٹین سیونٹین کے واقعات میں براہ راست ملوث نہیں تھے کیونکہ انقلاب سے بہت پہلے ٹالسٹائی نائنٹین ٹین میں انتقال کر چکے تھے تاہم ان کی تحریروں نے روسی معاشرے اور اس کے فکری حلقوں کو کئی حوالے سے متاثر کیا فلسفیانہ اور اخلاقی اثر پر اگر بات کریں تو ٹالسٹائی کا عدم تشدد کی عمل مضامت عیسائی نارکزم اور ریاستی اتھارٹی کو مسترد کرنے کا فلسفہ روس میں بہت سے دانشوروں اور کارکنوں کے لیے دل کی دھڑکن بن گیا ان کے خیالات نے مختلف انارکسٹ اور امن پسند تحریکوں کے ساتھ ساتھ ایسے افراد کو بھی متاثر کیا جنہوں نے زار کی امرانہ حکومت کو چیلنج کرنے کی کوشش کی سماجی تنقید کی اگر بات کریں تو روس میں سیاسی عدم مساوات ناانصافیوں اور کسانوں کی عالت اظہار پر ٹالسٹائی کی تنقید نے ان گیرے مثاق مسائل کو بہت اجاگر کیا جنہوں نے بلاخر انقلابی جذبات کو آوا دی ان کی تحریروں میں اکثر روسی معاشرے کی تلخ حقیقتوں اور عام لوگوں کے مصائب کی عکاسی کی گئی تھی جس نے موجودہ نظام کے خلاف بغاوت کو پروان چڑھایا اب آتے ہیں ادبی لٹریچر کی طرف تو کے ناولوں خاص طور پر وارل بیس اور اینا کرینا نے روسی معاشرے اس کی ایلیٹ کلاس اور اس کے فوجی تنازعات کی تصویر کشی کے جس کی وجہ سے یہ کام کلاسک کی حیثیت اختیار کر گیا جو نہ صرف اپنے وقت کی سماجی ارکیات کی عکاسی کرتے تھے بلکہ ثقافتی اور فکری آب و ہوا کو بھی متاثر کرتے تھے یہی انقلاب کی وجہ بنے ٹالسٹائی کی فکری اثر پر اگر بات کریں تو آرتھوڈاکس مذہب پر ٹالسٹائی کی تنقید اور ذاتی اور خلاقیات پر مبنی عیسائیت کے لیے اس کی وکالت دانشوروں کے دل میں گر کر گئی انہوں نے ڈاکس چرچ اور اس وقت کے سیاسی ریاستی نظریات سے باہر متبادل روانی اور اخلاقی وجوہات تلاش کیں اسی فکری خمیر سے انقلابی تحریک نے جنم لیا اب آتے ہیں سوال کی طرف کہ کیا وہ آج کی ادبی ماحول میں یا آج کے ادبی رنگ میں ٹاسٹائی کی کوئی حیثیت ہے تو اگر ہم آج کے عدبی سیناریو کی بات کریں تو لیو ٹاسٹائی کئی وجوہات کی بنا پر آج بھی عدبی محول میں انتہائی متعلق ہے ٹرسٹائی کے شاکار ناول واران کی اینہ کرینا کو لازوال کلاسک سمجھا جاتا ہے یہ آج کے عدبی سرکل میں سب سے زیادہ پڑھے جانے والے ناول ہیں جن کا مطالعہ تجزیہ اور ان کی نفسیاتی گہرائی بیانیہ کی وسط اور محبت جیسے عالمگیر موضوع قارئین کو اپنی طرف کھینچتے ہیں نئے لکھاری ان سے اپنی تحریروں کا مواد حاصل کرتے ہیں اور پھر دنیا بھر میں نیا ادب تخلیق کرتے ہیں ادب پر اثر کی بات کریں تو بہت سے معاصر مصنفین اور ادبی نکاتوں نے فن کی شکل کے طور پر ناول کی ترقی پر ٹالسٹائی کے اثر کو تسلیم کیا ہے اس کے جدید بیانیہ جدید تکنیک کرداروں کی نفسیاتی بصیرت اور انسانی جذبات کی پیچیدگی کو پکڑنے کی صلاحیت نے لکھاریوں کے لیے معیار مرتب, مرتب کی ہے فلسفیانہ اور اخلاقی بصیرت کے حوالے سے ٹالسٹائی کی فلسفیانہ اور اخلاقی تحریریں بشمول عدم تشدد سادگی امن پسندی اور روانت کے بارے میں ان کے خیالات نے دنیا بھر کے عدم میں اپنی جگہ بنائی ہے اور مصنفین کے لیے نئے فکری دریچے کھولے نئے کارین کی بات کریں تو ٹالسٹائن کا ادبی کام اب بھی دنیا بھر کے تعلیمی اداروں میں بڑے پیمانے پر پڑھایا جاتا ہے اور اکیڈیمکس اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ ادب اور فکر پر ان کا اثر کارین اور اسکالرز کی نئی نسل تک پہنچے ان سب باتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ نیو ٹالسٹائی کی فکری وراثت نہ صرف ان کی ادبی کامیابیوں کے لیے بلکہ موجودہ انسانی معاشرے کے لیے بھی کافی اہم ہے ان کی فکری خدمات کو دنیا بھر میں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اب بات کرتے ہیں لیو ٹالسٹائی کے برسکیر سے ساتھ تلت کی تو یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ٹالسٹائی کا برس گیر پر خاصا اثر تھا سوسی طور پر انیسویں صدی کے آخر اور بیسویں صدی کے شروع میں سماجی اور سیاسی تحریکوں کے تناظر میں اس کا اثر بنیادی طور پر ان کی تحریروں اور خیالات کے ذریعے تھا جو برطانوی نو وبادیاتی حکمرانوں کے خلاف سماجی اصلاح کی طریقوں سے آزادی کی جدوجہد میں شامل ہندوستانی دانشوروں کارکنوں اور مسلحین کے ساتھ پوجتا تھا بر صغیر میں ٹاسٹائی کے کردار کے کئی اہم پہلو سب سے پہلے آتا ہے عدم تشدد پر مبنی مضامت ٹالسٹائی کی عدم تشدد پر مبنی مضامت اور سبل نافرمانی جیسے ہتھیاروں نے مہاتما گاندھی جیسے ہندوستانی رہنماؤں کو گہرا متاثر کیا گاندھی نے عدم تشدد اور اخلاقی اصولوں پر ٹالسٹائی کی تحریروں کو ان کے اپنے فلسفہ ستیہ گرہ اور آئنسہ کی بنیاد بنایا دوسرے نمبر پر آتا ہے تعلیمی اور سماجی خدمات تعلیمی اور سماجی خدمات کے حوالے سے اور کسانوں کی فلاح و بہبود کے بارے میں ٹالسٹائی کے خیالات نے ہندوستان میں کئی تعلیمی اور سماجی اصلاح کی طریقوں کو کی کیا خود انصاری اتماعی زندگی اور اخلاقی اقدار پر ان کا زور ہندوستانی مفقرین کے ساتھ رہا ہے جو سماجی اور معاشی ترقی کے لیے کام کر رہے تھے ہندوستانی رہنماؤں سے بات چیت تیسرے نمبر پر آتا ہے ٹالسٹائی نے گاندھی سمیت کئی اندوستانی رہنماؤں اور دانشوروں سے خطو کتابت کی روانیت سے لے کر سماجی اصلاح تک کے موضوعات پر ان کے تبادہ خیال نے گاندھی کے نظریاتی فریم ورک کو بنانے میں اہم کردار ادا کیا ہے ٹالسٹائی کی تحریروں کا ترجمہ کی اگر بات کریں تو ٹالسٹائی کی تخلیقات کا مختلف ہندوستانی زبانوں میں ترجمہ کیا گیا ہے جس سے ان کے خیالات کو بر صغیر میں وسیع تر قارئین تک رسائی حاصل ہوئی اس سے ہندوستانی درشوروں اور کارکنوں کے ساتھ ساتھ ان کے فلسفے اور رسولوں کے ساتھ گہرا تعلق بھی پیدا ہو گیا پانچویں نمبر پر ہے ہندوستانی فکر میں ان کی میراث اخلاقی اقدار سچائی سادگی امن پسندی اور بامقصد زندگی جیسے درسٹائی کے اصولوں نے برے سیر کی فکر اور فلسفے پر دیر پا اثر چھوڑا ہے سماجی انصاف روانیت اور اخلاقی زندگی کے مسائل سے آگئی نے ٹالسٹائی کو بر صغیر پاپ ہند کے قارئین کے قریب ترک دیا ہے اگر لیو ٹالسٹائی بر صغیر میں ذاتی طور پر نہیں آئے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کی فکری اور فلسفیانہ، سوچ اور امن پسندی کا یہاں کی سیاسی سماجی طریقوں پر گہرا اثر آج بھی ہے اور اسی اثر نے ہندوستانی معاشرے کو تبدیل کرنے اور عدم تشدد کے ذریعے نو آبادیاتی قبرانوں سے آزادی حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کیا لہذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹلسٹائی کا فکری مواد بر صغیر کی قوم پرستی سماجی اصلاح اور سیاسی تاریخ سے جڑی ہوئی ہے بہرحال لیو ٹلسٹائی ایک ایسا رائٹر اور دارشوار ہے جو آج بھی دنیا بھر میں اپنی تخلیقات کی وجہ سے جانا اور پہچانا جاتا ہے اور آج بھی دنیا اس کے فن اور اس کی سوچ سے واقف ہے تو اس کے ساتھ ہی آج کا بلاگ اپنے اختتام کو پہنچا ہے ہم جلب لائیو کے پلیفٹ فارم سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں پھر حاضر ہوں گے کسی نئے موضوع کے ساتھ اجازت دیجئے اللہ حافظ